یہ پورے پاکستان میں یہ واحد کلی ہے جو نابینا ہے، اس بچی کی مدد سے یہ سامان اٹھاتا ہے اور گاڑی میں رکھواتا ہے۔ یہ جیکم آباد اسٹیشن پہ کلی ہے۔ چاچا تمہارا نام کیا ہے؟ بابا تمہارا نام کیا ہے؟ میرا نام اکبر ہے۔ کتنے عرصے سے کام کر رہے ہو؟ میرا تو بہت عرصہ ہو گیا۔ اور یہ بچی کتنے عرصے آپ کے ساتھ سامان اٹھواتی ہے؟ ابھی اس کو 2 سال ہو گئے۔ 2 سال ہو گئے؟ بیٹا بیٹا نہیں ہے آپ کا؟ بیٹا ہے، چھوٹا ہے۔ چھوٹا ہے اسے بھی؟ نہیں نہیں، اس سے بڑا ہے۔ اچھا، پھر بابا ٹھیک ہے، پھر لوگ عزت آپ کو صحیح دیتے ہیں؟ بس کوئی دینے والے ہوتے ہیں، صحیح دیتے ہیں۔ کتنے عرصے سے آپ یہ آنکھوں کے؟ میرے کو 5-6 سال ہو گئے۔ اچھا، اور اسٹیشن میں کتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں؟ یہ میرے کو تقریباً 24 سال ہو گئے۔ ادھر جیکم آباد اسٹیشن۔ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام اکبر ہے۔ اکبر علی، کیا قوم ہے آپ کی؟ قوم کے ہم جمالی۔ جمالی، اللہ آپ کو خوش رکھے، بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ خیر خیر سے آپ کو بھی، وقت گزرے، اللہ کرے۔